नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। पी न्यूज हेडलाइंस में मैं बशीर नाज आपकी खदमत में हाजिर। आइए डालते हैं दिन भर की कुछ खास खबरों पर एक नजर। श्रीनगर नौगाम में जंगजुओं के हमले में 2 पुलिस एहलकार हलाक, 1 जख्मी। पुलिस एहलकारों के ताजियत में खवातीन, बच्चों और बुजुर्गों समेत लोगों का अश्दाम। नौगाम हमला मनसूबाबंद साजिश। पाकिस्तान कश्मीर में अमन व अमान दरहम बरहम करना चाहता है, दिलबाग सिंह। हमले में जैश मोहम्मद के जंगजू मुलव्वस, आईजीपी कश्मीर। 21वें हफ्ते भी नमाज जुमा के इज्तिमात मुनक्कद नहीं हो सके, मस्जिदों के मिंबरों मेहराब खामोश। जम्मू कश्मीर में कोरोना वायरस के 540 नए केस, मजमूई तादाद 27,490। 15 अगस्त की तकरीब का इनेकाद आज। लेफ्टिनेंट गवर्नर परेड पर सलामी लेने के अलावा तिरंगा लहराएंगे। शहरी श्रीनगर में आज सख्त तरीन बंदिशें आयद रहने का इम्कान। इंटरनेट और फोन सर्विस भी बंद रह सकती है। मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान तारीखी माहिदा, ट्रंप ने किया ऐलान। तारीख मुत्तहिदा अरब अमारात के मुनाफिकाना तर्ज अमल को कभी फरामोश नहीं कर पाएगी, तुर्की का बयान। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, नौगाम बाईपास इलाके में मुश्तबा जंगजुओं के हमले में मारे गए एहलकारों इशफाक अहमद खांडे और फयाज अहमद की लाशें जब उनके आबाई इलाकों में पहुंचाई गई तो वहां कोहराम मच गया। इस सिलसिले में इशफाक अहमद खांडे के आबाई गांवों मलोरा, श्रीनगर और इसके मुजाफाती इलाकों से खवातीन, बच्चों और बुजुर्गों समेत लोगों का अश्दाम उमड़ आया, जिन्होंने इसके घर की तरफ मार्च किया और फलक शगाफ नहरों के बीच पुरनम आंखों से सुपर्द खाक किया गया। वहीं लोगों की एक बड़ी तादाद ने उनके घर जाकर उनके लवाकिन के साथ हमदर्दी का इजहार किया। 15 अगस्त के सिलसिले में सिक्योरिटी हाई अलर्ट के बीच जंगजुओं ने जुमा की सुबह श्रीनगर के नौगाम बाईपास इलाके में पुलिस पार्टी पर दिन दहाड़े हमला किया, जिसके नतीजे में 2 पुलिस एहलकार अज्जान और 1 शदीद तौर जख्मी हुआ। तफसीलात के मुताबिक नौगाम गुलशन चौक में अचानक हथियारों से लेस जंगजू नमूदार हुए और उन्होंने पुलिस की पेट्रोलिंग पार्टी पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। अगरचे वहां पर मौजूद दीगर पुलिस एहलकारों ने भी हमला आवरों के खिलाफ जवाबी कार्रवाई की, ताहम वो अंधाधुंध फायरिंग करने के बाद फरार होने में कामयाब हो गए। वहीं फायरिंग में जख्मी हुए तीनों एहलकारों को अगरचे फौरी तौर अस्पताल पहुंचाया गया, ताहम 2 ने जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ दिया, जिनकी शिनाख्त इशफाक अयूब साकिन मलोरा श्रीनगर और इम्तियाज अहमद साकिन कुलगाम, जबकि जख्मी एहलकार की मोहम्मद अशरफ के तौर पर हुई है। जम्मू कश्मीर पुलिस हेडक्वार्टर हुमहमा में मारे गए पुलिस एहलकारों के हक में एक ताज़ियती तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें जम्मू कश्मीर पुलिस के डीजीपी दिलबाग सिंह के अलावा दीगर आला अफसरान भी मौजूद थे। इस मौके पर जम्मू कश्मीर पुलिस के डायरेक्टर जनरल दिलबाग सिंह ने नौगाम हमले को मनसूबाबंद साजिश की कड़ी से ताबीर करते हुए कहा कि सरहद पार बैठे लोग नहीं चाहते कि कश्मीर में अमन कायम रहे। उन्होंने कहा कि कभी कभी हमें ऐसे वाक़ात बर्दाश्त करने पड़ेंगे, क्योंकि पाकिस्तान की ये कोशिश है कि कश्मीर में अमन व अमान की सूरत हाल दरहम बरहम रहे। जहाँ के हालात के मद्देनजर आप सब जानते हैं कि जहाँ बार बार जो दहशतगर्द हैं वो सिविलियन को, पुलिस को, फोर्सेस को कोशिश करते हैं अपना निशाना बनाने की, और कुछ एक जगह पे उनको कामयाबी हासिल होती है, मगर इसके साथ पुलिस और फोर्सेस की तरफ से जो कार्रवाई चलती रही, जहां पर कि हम जहां पर जो माहौल पहले से बेहतर हुआ है उसको और बेहतर करें और आने वाले टाइम में अपने जो ऑपरेशंस हैं उनको और तेज करें। इसके बीच में कभी इस तरह की वारदातें, क्योंकि पाकिस्तान और उसके प्रॉक्सीज जो हैं वो जहां पर अमनो अमान का माहौल, बेहतर माहौल को टॉलरेट नहीं कर सकते हैं, बार बार इस तरह की साजिशें पार से होती हैं और कोशिश होती है कि जहां जो हालात थोड़ा बेहतरी की तरफ जाते हैं उसमें से रुकावट डालने की कोशिश करें। वहीं आईजीपी कश्मीर विजय कुमार ने मारे गए पुलिस एहलकारों को खराज तहसीन पेश करते हुए
کہا کہ ان جان بازوں نے اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہوئے ایک عظیم قربانی پیش کی ہے۔ آئی جی پی نے کہا کہ اس حملے میں جنگجو تنظیم جیش محمد ملوث ہے اور ملوث جنگجو کی شناخت کی گئی ہے۔ اس کا بھی انپوٹ تھا کہ کسی بھی ایریا میں اسٹرائک کر سکتا ہے، تو لڑکے الرٹ تھے۔ آپ جیسا دیکھیں ان کے بی پی جیکٹ پٹکاوے پہنے تھے، پورا مستعد تھا، لیکن پیچھے سے چھپ کے آ گیا اور فائر کیا، جس سے ہمارے 2 لڑکے شہید ہو گئے۔ لیکن ہم لوگ اس کو آئیڈینٹیفائی کر لیے ہیں کون ہے، جیش محمد گروپ کا ہے، اور بہت جلدی نیوٹرلائز کر لیں گے۔ جاں بحق ہوئے پولیس اہلکاروں کی میتوں کو تمام تر ضروری لوازمات کے بعد ورثا کے حوالے کیا گیا۔ اس حملے کے بعد سری نگر میں سیکورٹی ایجنسی کو چوکنا رہنے کی ہدایت دی گئی۔ عالمی وبائی بیماری کورونا وائرس کے پیش نظر لاک ڈاؤن کے بیچ کل 21ویں ہفتے جمعہ کو درگاہ شریف، حضرت بل، جامع مسجد سری نگر اور سرائر شریف سمیت خانقاہوں، زیارت گاہوں اور دیگر بڑی مساجد میں نماز جمعہ کے اجتماعات منعقد نہیں ہو سکے۔ تاہم دور دراز دیہات اور علاقوں میں مختصر انداز میں نماز جمعہ ادا کی گئی۔ خیال رہے کہ حکومت نے حال ہی میں اپنے ایک فیصلے کے دوران 16 اگست سے تمام مذہبی مقامات کو کھولنے کا اعلان کر رکھا ہے۔ جموں کشمیر میں جمعہ کے روز کورونا وائرس کے نئے 540 کیس سامنے آئے ہیں، جن میں وادی کشمیر سے 421 جبکہ جموں صوبے میں 119 کورونا کیس ظاہر ہوئے ہیں، اور اس طرح کورونا متاثرین کی مجموعی تعداد 27,490 تک پہنچ گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق سری نگر میں سب سے زیادہ یعنی 108 کورونا کیس سامنے آئے۔ ضلع بارہمولہ میں 47، پلوامہ میں 31، کلگام میں 11، شوپین میں 8، اننت ناگ میں 29، بڈگام میں 35، کپوارہ میں 65، بانڈی پورہ میں 50، گاندربل میں 29، جموں میں 41، رامبن میں 3، کٹھوا میں 4، ادھمپور میں 5، سامبا میں 4، ڈوڈا میں 3، پونچھ میں 4 اور ریاسی میں 8 کورونا کیس سامنے آئے ہیں۔ کووڈ-19 لاک ڈاؤن بندشوں اور کڑے حفاظتی بندوبست کے بیچ آج 15 اگست کی تقاریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ سری نگر میں شیر کشمیر کرکٹ اسٹیڈیم میں فل پروف سیکورٹی بندوبست کے تحت سب سے بڑی تقریب منعقد ہوگی، جہاں لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا پریڈ پر سلامی لینے کے بعد ترنگا لہرائیں گے۔ نوگام حملے کے بعد سری نگر میں سیکورٹی ایجنسی کو چوکنا رہنے کی ہدایت دی گئی۔ اسٹیڈیم کے گردنواں کو 2 روز قبل ہی فورسز کی تحویل میں دیا گیا تھا اور اسٹیڈیم کی سیکورٹی کمانڈوز دستوں کو سونپ دی گئی۔ کئی اونچی عمارتوں پر شارپ شوٹرز کو مورچہ زن کیا گیا ہے۔ تقریب کی جگہ بغیر پائلٹ جہاز بھی گشت کریں گے۔ بھارت کے یوم آزادی کے پیش نظر شہر سری نگر میں سخت بندشوں کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ شہر کے سول لائنز اور ڈاؤن ٹاؤن کے حساس علاقوں میں دفعہ 140 نافذ رہے گا اور اس دفعہ کے تحت 4 یا اس سے زیادہ افراد کو ایک جگہ جمع ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ سری نگر شہر کے تمام حساس علاقوں میں اضافی تعداد میں پولیس اور CRPF اہلکاروں کی تعیناتی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ صوبائی انتظامیہ کے ذرائع نے بتایا کہ ان تقریبات کے پیش نظر شہر میں جہاں بڑی تقریب ہونے والی ہے میں امن و قانون کی صورتحال کو بنائے رکھنے اور عوامی جان و مال کو تحفظ فراہم کرنے کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے شہر سری نگر میں 7 پولیس تھانوں کے تحت آنے والے سبھی علاقوں میں دفعہ 144 نافذ رہے گا۔ اس دوران کسی بھی شخص یا گاڑی کو ان علاقوں میں داخل ہونے یا وہاں سے باہر آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ گزشتہ روز متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان ایک امن معاہدہ طے پایا گیا، جس کا اعلان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ایک ٹویٹ کے ذریعے کیا۔ Just a few moments ago, I hosted a very special call with 2 friends, Prime Minister Benjamin Netanyahu of Israel and Crown Prince Mohammed bin Zayed of the United Arab Emirates, where they agreed to finalize a historical peace agreement. Everybody said this would be impossible. And as you know, Mohammed is one of the great leaders of the Middle East. After 49 years, Israel and the United Arab Emirates will fully normalize their diplomatic relations. They will exchange embassies and ambassadors and begin cooperation across the board and on a broad range of areas, including tourism, education, healthcare, trade, and security. بتایا جاتا ہے کہ آنے والے ہفتوں میں اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے وفود آپس میں ملاقات کر کے سرمایہ کاری، سیاحت،
براہ راست پروازوں، مواصلات، ٹیکنالوجی، توانائی، صحت، ثقافت، ماحولیات، سفارت خانوں کے قیام اور باہمی فائدے کے دیگر معاملات پر دو طرفہ معاہدوں پر دستخط کریں گے۔ اگرچہ جمعرات کو امریکہ کے صدر ڈونالڈ ٹرمپ، اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو اور ابو ظہبی کے ولی عہد شہزادہ محمد بن زائد نے ایک مشترکہ بیان میں اس امید کا اظہار کیا تھا کہ یہ تاریخی پیش رفت مشرقی وسطی میں امن کے قیام میں مدد دے گی، تاہم ترکی نے اس فیصلے کو تاریخ کا بدترین دن سے تعبیر کیا ہے۔ ترکی کا کہنا ہے کہ تاریخ اور خطے کے لوگ اسرائیل کے ساتھ معاہدے پر متحدہ عرب امارات کے منافقانہ طرز عمل کو کبھی فراموش نہیں کر پائیں گے، کیونکہ ترکی کے مطابق یو اے ای نے یہ فیصلہ اپنے مفادات کے لیے کیا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا۔ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ گر خدا لایا، خوش رہو، آباد رہو، کورونا سے محفوظ رہو۔ دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت۔ خدا حافظ۔